شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خضر بھائی نے سوال کیا کہ کینسر کی بیماری کے لیے قرآن کی کوئی آیت جس کو پڑھ کر دم کیا جا سکے, تو اس کا جواب یہ ہے کہ سب سے پہلے ایک مسلمان کے عقیدے میں یہ بات شامل ہونی چاہیے کہ شفا دینے والی ذات صرف اللہ کی ہے اور اللہ کے علاوہ کوئی بھی شفا دینے والا نہیں ہے. اور دوسری بات یہ ذہن میں رکھنی چاہیے کہ قرآن و حدیث اللہ اور اس کے رسول کی تعلیمات کے مطابق شفا حاصل کرنے کے جو اسباب ہیں یا ذرائع ہیں, ذریعے ہیں, وہ صرف تین ہیں, یعنی جن کو آپ استعمال کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ سے شفا حاصل کر سکتے ہیں. سب سے پہلا ذریعہ, سب سے پہلا سبب یہ ہے کہ اللہ سے دعا کی جائے یا کسی نیک آدمی سے دعا کروا لی جائے. دعا دوسرا ذریعہ, دوسرا سبب یہ ہے کہ خود دم کر لیا جائے یا کسی سے دم کروا لیا جائے جو قرآن و حدیث کے مطابق دم ہو, یا جس میں ایسا دم جس میں شرکیہ الفاظ نہ ہو. اور تیسرا طریقہ یہ ہے کہ ڈاکٹری لحاظ سے علاج کروا لیا جائے, حکیمانہ طور پر یا ہومیوپیتھک کے طور پر, یعنی جو معاشرے میں علاج رائج ہے اس کے ذریعے علاج کروایا جا سکتا ہے, اور وہ علاج بھی حرام طریقے کے مطابق نہ ہو یا اس میں حرام چیزیں نہ شامل ہوں, حلال چیزیں ہوں, حلال چیزوں کے مطابق علاج بھی کیا جا سکتا ہے. تو یہ تین ذریعے ہیں, تین اسباب ہیں جن کو استعمال کر کے ایک مسلمان آدمی جو ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے شفا حاصل کر سکتا ہے. اور ان تین ذریعوں کے اور سببوں کے علاوہ کوئی سبب بھی میرے علم کے مطابق قرآن و حدیث سے ثابت نہیں ہے. بعض لوگ تعویذ گنڈے کرتے ہیں, بعض لوگ مزاروں پہ جا کے منتیں مانگتے ہیں, بعض لوگ تو مزاروں پہ جا کے ان بزرگوں سے ہی شفا حاصل کرتے ہیں یا شفا کی دعا کرتے ہیں, ان سے بیماری دور کرنے کی دعا کرتے ہیں. تو ان تین طریقوں کے علاوہ کوئی بھی طریقہ اسلام کے مطابق نہیں ہے. اب رہی بات کہ قرآن میں کون سی آیات یا صورتیں کہ جن کے ذریعے دم کیا جا سکتا ہے, تو معوذتین, جن کو معوذات کہا جاتا ہے, سورہ اخلاص, سورہ اخلاص جو قل ہو اللہ احد, اور سورہ فلق قل اعوذ برب الفلق, اور تیسری صورت ہے قل اعوذ برب الناس جس کو سورہ ناس کہا جاتا ہے. تو ان تینوں صورتوں کو پڑھ کر ایک ایک مرتبہ تو اپنے دونوں ہاتھوں پر پھونک مار کے تو اپنے پورے جسم پر بندہ مل لے. ایک یہ دم ہے, اور دوسرا دم ہے سورہ فاتحہ الحمدللہ رب العالمین, پوری سورت پڑھ کر تو اپنے اوپر دم کر لیا جائے. تو بعض لوگ بتاتے ہیں شروع میں اتنی دفعہ درود شریف, بعد میں اتنی دفعہ درود شریف, اور فلاں اتنے دن اتنے یعنی مرتبہ پڑھ لو, فلاں پڑھ لو, یہ پڑھ لو. تو یہ بات بھی آپ ذہن میں رکھیں کہ جو قرآن و حدیث میں یا اللہ رسول نے ایک عدد بتایا ہے اسی کے مطابق آپ نے دم کرنا ہے. تو اب حدیثوں کے اندر قل اعوذ برب الفلق, قل اعوذ برب الناس, اور قل هو الله احد, یہ صورتوں کا ذکر ہے کہ پڑھ کر دم کر لیا جائے. اس کے شروع میں نہ درود شریف پڑھنا ہے اور نہ آخر میں پڑھنا ہے, اس لیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے سکھلایا نہیں ہے. اسی طرح جب سورہ فاتحہ کا دم کریں گے تو سورہ فاتحہ اکیلی پڑھنی ہے, اس کے آگے پیچھے کچھ بھی نہیں پڑھنا, سورہ فاتحہ پڑھ کر دم کر لینا ہے. اور یہ حدیث صحیح بخاری کی ہے, 5735 نمبر ہے, سورہ اخلاص, سورہ فلق اور سورہ ناس کے بارے میں. اور اسی طرح حدیث نمبر 5017 یعنی 5017, اور سورہ فاتحہ کی دم کی جو دلیل ہے وہ ہے حدیث نمبر 5736 نمبر ہے, اور یہ میں سینڈ بھی کر دوں گا. اور کچھ ایسے دم اور دعائیں ہیں جو پریشانی میں, مشکل میں پڑھی جاتی ہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھلائی ہیں, وہ بھی میں خضر بھائی کے پرسنل میں بھیج دوں گا. اور جس جس بھائی کو
ये दुआएं जो परेशानी वाली गम के टाइम पढ़ी जाएं, जिस जिस भाई को हो वो मुझे पर्सनल में मैसेज करे, इसलिए कि ग्रुप में मैं इतनी यानी दुआएं भेजूंगा तो फिर ग्रुप वाले परेशान होते। तो सिर्फ एक मैं ये सूरह ये एक पोस्ट भेजूंगा जिसमें इस बात की दलील है कि सूरह फातिहा, सूरह इखलास, सूरह फलक और सूरह नास पढ़कर दम किया जा सकता है किसी भी बीमारी के लिए। तो अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हम सब को शिफाए कामला इलाता फरमाए, जो हम में बीमार हैं हमारी परेशानियों को दूर फरमाए। अस्सलामु अलैकुम।